أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجباز من الشيطان. أي الله اتصال میں ہمیں امن ایمان سلامتی کے ساتھ اپنی رضا اور شیطان سے بچا کر داخل فرما. آمین ثم آمین. سکون سے ایک کونے میں بیٹھ کے حضور کو دیکھتا رہتا، اس کے دکھی دل کو قرار آ جاتا.